अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से भी बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। किसी भी मुल्क में उर्दू जानने वाले हमारे इस क्लास के साथी, चाहे वो मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, बच्चे बच्चियां, जवान, ख़वातीन हज़रात, आप सब पर अल्लाह ताला की सलामती हो। साथियों, आज हम लेक्चर नंबर 20 आपकी खिदमत में लेके आए हैं। हम हस्ब मामूल आपसे गुजारिश करेंगे कि जो इस क्लास के नए साथी हैं या जो आएंगे वो लेक्चर नंबर 1, 2, 3 की तरतीब से देखें ताकि वो मुकम्मल तौर पे अरबी ज़ुबान पे अबूर हासिल करें। दूसरा, मशकूर मदीना सेंटर हमारा चैनल है। ये हमने अपने वालिद और वालदा के नाम पे चैनल बनाया है। इंशाअल्लाह आप जब उसको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे दोस्तों में, तो आपके वालिदैन को भी उसका सदका जारिया इंशाअल्लाह मिलेगा। इल्म जितना फैले उतना उसका अजर जो है सदका जारिया की शक्ल में अल्लाह ताला हमें पहुंचाते हैं। तो मैं आज का शुरू करता हूं लेक्चर नंबर 20। पिछली बार हमने लेक्चर नंबर 19 में आपको बताया था कि इसमें इशारा किसे कहते हैं, यानी जब किसी चीज़ की तरफ इशारा किया जाए तो इसको भी इसमें इशारा बोलते हैं। एक इसमें इशारा करीब होता है, एक बाईद होता है। बाईद का मतलब होता है दूर, करीब का मतलब होता है नज़दीक। तो अभी हमने एक क्लिप आपके सामने चलाया था, तो हमें यकीन है कि आपने इंशाअल्लाह सही जवाब लिखा होगा। आप अपना जवाब टैली कर सकते हैं। ये शरीर है, हादा सरीरुन, ये चारपाई है। हादा हिमारुन, ये गधा है। हादा कमीसुन, ये कमीस है। और हादा क़ितारुन, ये रेल है। अब ये चूँकि नज़दीक है इसलिए यहाँ हादा लगेगा। अब अगर दूर होता, जैसे वो दूर हैं, ये देखिए पहाड़ है, पहाड़ को जबल कहते हैं। ज़ालिका जबलुन, वो पहाड़ है। ज़ालिका अस्फूरुन, वो चिड़िया है। ज़ालिका मिंदीलुन, वो रुमाल है। और ज़ालिका जमलुन, वो ऊँट है। तो आप अपना जवाब इसके साथ मिलाइए कि आपने ठीक लिखा या गलत लिखा। मुनासिब अल्फाज से खाली जगह पुर करें, यानी यहाँ नंबर 1 पे हाजा लिखा है, आपने खाली जगह ख़ुद पुर करना है। नंबर 2, यहाँ ज़ालिका लिखा है, यहाँ हाजा है, यहाँ ज़ालिका है, यहाँ हाजा है, यहाँ ज़ालिका है, यहाँ ज़ालिका है, यहाँ हाजा है, यहाँ ज़ालिका है, यहाँ हाजा है। यानी मैंने करीब को हाजा भी लिखा और ज़ालिका भी लिखा। क्यों? इसलिए कि लिखना आपको है, जवाब आपको देना है। अगर मुझे करीब के लिखने होते तो मैं इन सब को हाजा करता, उन सब को ज़ालिका करता। आप कमरे में बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, आप देखिए, आपके नज़दीक जो चीज़ होगी आप उसका नाम लिखिए। जो आपने अरबी ज़बान में सीखे हैं अल्फाज, जो नज़दीक होगी आप उस पर हाजा के आगे लिखिए, और ज़रा जो दूर हो, पहाड़ या जमल या कोई ऐसी चीज़, तो आप उसको ज़ालिका लिखिए। तो ये आप मुकम्मल कीजिए, तो हम देखते हैं कि आप नज़दीक और दूर का जो इसमें इशारा है उसको पूरी तरह समझे हैं कि नहीं। साथियों देखिए, हादा कलमुन, यानी कलम तो आपके हाथ में होगा, जेब में होगा, करीब होगा, आप कह सकते हैं हादा कलमुन। अब देखिए, आपने जो जवाब लिखे हैं वो इससे मिलते जुलते हैं कि नहीं। ज़रूरी नहीं कि ये अल्फाज हों, आप दूसरे अल्फाज भी लिख सकते हैं, लेकिन करीब और बाईद का फासला, फ़र्क जो है आपको रखना है। हादा कल्बुन, ये कल्ब तो हमारे नज़दीक है, दूर तो नहीं है। दूर होगा किसी और का, लेकिन अपना। हादा कल्बुन, हादा किताबुन, किताब मेरे हाथ में है, मेरे सामने है। ज़ालिका मैदानुन, मैदान तो दूर ही होता है ना, दूर। ज़ालिका जमलुन, वो ऊँट है। ज़ाहिर ऊँट भी मेरे हाथ में, मेरे करीब तो नहीं, मैं तो दूर ही भागूंगा, कहीं लात ना मार दे, तो दूर से जा रहा हूँ, मैं कहूँगा ज़ालिका जमलुन। ज़ालिका जबलुन, वो पहाड़ है। ज़ालिका अस्फूरुन, चिड़िया दूर से जा रही है। ज़ालिका हिमारुन, गधा भी दूर से जा रहा है। हाज़ा मिंदीलुन, ये रुमाल है। हाज़ा कुर्सीयुन, आप बैठिए, मेरे सामने कुर्सी, मैं कहूँगा हाज़ा कुर्सी। तो आप इंशाअल्लाह
جب اپنے جو آپ ٹیلی کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کہاں کھڑے۔ ترجمہ کریں۔ ہم نے عربی کے یہ جملے لکھے ہیں، آپ کو اس کا ترجمہ کرنا ہے، چونکہ اب آپ ماشاءاللہ اس لائن پہ آ گئے ہیں کہ جہاں عربی لکھی جا سکتی ہے، پڑھی بھی جا سکتی ہے، تو یہ آپ کی ابتدا جو ہے چل پڑی، آپ کی ریل گاڑی جو ہے عربی لکھنے اور پڑھنے کی وہ انشاءاللہ سٹارٹ ہو گئی اور چل پڑی ہے۔ اب چھوٹے چھوٹے جملوں سے آپ کو سٹارٹ کریں گے، ایک وقت آئے گا انشاءاللہ آپ بڑے بڑے جملے اور خوب گفتگو بھی کریں گے، مباحثے میں حصہ لیں گے، کتابیں پڑھیں گے اور پڑھائیں گے انشاءاللہ، ایک وقت ایسا بھی آئے گا۔ تو دیکھیے یہ لڑکا ہے، سمپل، یہ کوئی اتنا آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا، آپ کو سوچ کے کتاب پہ لکھنا ہے، کاپی پہ نوٹ کرنا ہے۔ میں ابھی آپ کو صرف پڑھ کے بتاؤں گا، پھر آپ کو خود لکھنا ہے۔ وہ آدمی ہے۔ نمبر 3، یہ قمیص ہے۔ وہ رومال ہے، یعنی کمرے کے اندر بھی رومال تھوڑی دور ہو سکتی ہے، کونے میں، جب کمرے میں گفتگو ہو رہی ہو، رومال کہاں ہے؟ وہ ہے اس کونے میں ہے اور آپ اس کونے میں۔ یہ قلم ہے، وہ پینسل ہے، یہ کرسی ہے، وہ ریل ہے، یہ دروازہ ہے اور وہ مکان ہے۔ یہ 10 جملے ہیں، آپ ان کو لکھیے، نوٹ کیجئے، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد نیکسٹ کلپ جو آپ دیکھیں گے، پھر آپ اندازہ کریں گے کہ آپ نے جو لکھے ہیں جوابات وہ صحیح ہیں کہ نہیں۔ ساتھیو، آپ نے یقیناً لکھ لیا ہوگا، اب آپ دیکھیے کہ آپ کا جواب درست ہے کہ نہیں۔ یہ لڑکا ہے، ھذا ولد، یہ قمیص ہے، ھذا قمیص، یہ قلم ہے، قلم کو بھی عربی میں قلمی کہتے ہیں، ھذا قلم، یہ کرسی ہے، کرسی کو بھی کرسی کہتے ہیں، ھذا کرسی، یہ دروازہ ہے، ھذا باب، وہ آدمی ہے، ذالک رجل، وہ رومال ہے، ذالک مندیل، مندیل، وہ پینسل ہے، ذالک مرسام، وہ ریل ہے، ذالک قطار، قطار، وہ مکان ہے، ذالک بیت۔ اس کا ترجمہ کیجئے، یہاں آپ کو لکھنا ہے، اردو میں ترجمہ لکھنا ہے اس کا۔ ھذا باب، اس کا کیا معنی ہے یہ آپ کو اردو میں یہاں لکھنا ہے۔ ھذا مندیل، ھذا جمل، ھذا ولد، ھذا جبل، ذالک بیت، ذالک قمیص، ذالک حمار، ذالک رجل، ذالک میدان۔ اس پہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو تنوین ہوتا ہے، 2 پیش اردو میں بولیں گے اور عربی میں بولیں گے 2 ضمہ۔ یہ تنوین ایسے بھی لکھا جاتا ہے، اور اب تھوڑا سا جگہ بچانے کے لیے اس کو تھوڑا سا ایسے بھی کر دیا جاتا ہے۔ قرآن شریف کے اندر جہاں بھی زیادہ تنوین کا ذکر آتا ہے تو وہ جگہ بچانے کے لیے اس کو تھوڑا سا ایسے کرتے ہیں، ورنہ جگہ زیادہ گھیرتا ہے۔ اب لیٹسٹ عربی جو ہم نے پڑھی بھی ہے، اس میں اب یہ اس سے بھی شارٹ کیا جاتا ہے، ایسے ایک دمہ لکھا، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا زاویہ بنا کے ٹیڑھا کر دیا، یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ تنوین ہے، یہ 2 دمے ہیں۔ تو میں نے یہاں جو نارمل تنوین ہے، جو بچپن سے اور صدیوں سے لکھتے آ رہے ہیں، پڑھتے آ رہے ہیں، وہ یہ لکھا، اس کے بعد پھر یہ لکھا، یہ قرآن شریف کے اندر بھی عموماً لکھا جاتا ہے، پھر یہ لکھا جو لیٹسٹ عربی، جو آگے جا کے انشاءاللہ آپ ظاہر بات ہے خوب سے خوب تر کی جستجو انشاءاللہ رہے گی۔ یہاں بھی میں نے ایسے لکھا، یہاں وہی لکھا، یہاں بھی ایسے، تو یہ آپ کے اختیار میں، آپ جیسا بھی کریں۔ یہ لکھا ہے، ترجمہ کریں۔ ھذا باب، اس کا ترجمہ ہے یہ دروازہ ہے۔ ھذا مندیل، یہ رومال ہے۔ ھذا جمل، یہ اونٹ ہے۔ ھذا ولد، یہ لڑکا ہے۔ ھذا جبل، یہ پہاڑ ہے۔ اب آپ پہاڑ کے قریب ہیں، پہلے دور تھے تو ہم نے کہا تھا ذالک جبل۔
دیکھیے ذالک بیتن، اب مکان دور ہے، ذالک قمیصن، قمیص وہاں پڑی ہے، ذالک حمارن وہ گدھا ہے، ذالک قمیصن وہ قمیص ہے، ذالک بیتن وہ مکان ہے، ذالک رجل وہ آدمی ہے، ذالک میدان وہ میدان ہے۔ اب ٹائم بچانے کے لیے ہم آپ کو سوال بھی ابھی دیتے ہیں اور جواب بھی لکھتے ہیں، ادروائز ہم آپ کا آج سوال نامہ آپ کے حوالے کرتے، پھر نیکسٹ میں ہم آپ کو جواب بتاتے، آپ ٹیلی کرتے، لیکن اس طرح تو بہت ٹائم لگ جائے گا۔ ہم چاہتے ہیں جتنا جلدی جلدی آپ کورس مکمل کریں، تو لیکن اس میں آپ نے خیال کرنا ہے، بے ایمانی نہیں کرنی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، یا اگر کوئی نان مسلم ہے وہ اللہ کی جگہ کوئی اور نام لیتے ہیں، ایشور یا جو بھی گاڈ وغیرہ، وہ دیکھ رہا ہے، بے ایمانی نہیں کرنی ہے، بے ایمانی کرنے سے آپ اپنا نقصان کریں گے۔ پہلے آپ سوال نوٹ کیا کریں گے، اس کے بعد ویڈیو کو بند کیا کریں گے، پھر آپ جواب لکھا کریں گے، اس کے بعد پھر کلپ آگے اس کو فارورڈ کیا کریں گے، دیکھا کریں گے، اور اگر اس کے ساتھ ٹیلی ہو رہا ہے، جواب صحیح ہے تو آپ نے سیکھا ہے، اگر نہیں تو آپ اپنا محاسبہ کریں، آپ اپنا حساب کریں اور آپ اپنی اصلاح کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ ہم لیکچر نمبر 21 کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔